الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل، وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. آج کی تراویح میں 11واں پارہ پڑھا گیا، جو سورہ توبہ کے آخری حصے، سورہ یونس مکمل اور سورہ ہود کی ابتدائی چند آیتوں پر مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے دو آیتیں منتخب کی ہیں جو سورہ توبہ کی ہیں. مدینے میں جو منافقین تھے، کل کے درس میں جن منافقین کا تذکرہ ہوا، وہ رہ رہ کر مختلف طرح کی شرارتیں کیا کرتے تھے اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے. تو ایک شرارت انہوں نے یہ کی کہ مدینے میں مسجد نبوی کے مقابلے میں دور ایک اور مسجد انہوں نے بنائی. چونکہ خود کو کہتے مسلمان تھے اور کہنے کو مسجد میں حاضری دیا کرتے تھے، مشوروں میں شریک ہوا کرتے تھے، نام بھی ان کے زید، بکر، عمر، ابو بکر، عبداللہ، عبد الرحمن، ایسے ہی تھے. اور یہ بہانہ کیا کہ یہ مسجد ہم اس لیے بنا رہے ہیں کہ موسم کی سختیوں میں، سخت بارش جب ہوتی ہے، سردی جب ہوتی ہے، گرمی جب ہوتی ہے، تو مسجد نبوی تک آنا دشوار ہوتا ہے، اس لیے ہم لوگ یہاں جو ہے نماز پڑھ لیں گے. اور انہوں نے درخواست کی پیارے نبی سے کہ ذرا آ کے آپ ہماری مسجد میں ایک مرتبہ نماز پڑھ دیں، دو رکعت. کیوں؟ تاکہ ان کی مسجد کو سند مل جائے، کیونکہ پیارے نبی اگر اس میں داخل ہو کے دو رکعت نماز پڑھ دیے تو سرٹیفکیٹ مل گئی، اس مسجد کو سند مل گئی. جبکہ بہت ہی برے ارادے وہ اپنے دلوں میں چھپائے ہوئے تھے، برے مقاصد تھے ان کے، برے عزائم تھے ان کے اس مسجد کو لے کر. اسی سلسلے میں یہ آیتیں ہیں جو میں نے ابھی آج آپ کے سامنے پڑھی ہیں. دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے کہا وہ جو جن مقاصد کو دلوں میں چھپائے ہوئے تھے، اللہ نے ان کے اصلی چہرے کو بے نقاب کیا. ان آیتوں میں کہا وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلِ. کہ جن لوگوں نے مسجد بنائی، کیا مقصد ہے؟ ضراراً، پہلا مقصد مسلمانوں کو نقصان پہنچانا. اس لیے اس مسجد کا نام ہی کیا پڑ گیا؟ مسجد ضرار. اس مسجد کا نام ہی پڑا مسجد ضرار. تو کہا ضراراً، مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے، وکفراً، کفر کو ترویج دینے کے لیے، والذین اتخذوا مسجداً ضراراً وکفراً وتفریقاً بین المؤمنین، مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کے لیے، کچھ لوگوں کو الگ کر کے اپنے پاس اس مسجد میں لے جانے کے لیے، مسلمانوں کی صفوں میں دراڑیں اور پھوٹ ڈالنے کے لیے، وَإِرْصَادًا لِّمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلِ، اور اللہ اور اس کے رسول کا جو مخالف ہے اسے ٹھکانہ دینے کے لیے. کہتے ہیں کہ پیارے نبی کا ایک مخالف دشمن تھا، ابو عامر الفاسق یا ابو عامر الراہب کے نام سے جانا جاتا تھا، شام میں رہتا تھا، منافقین کا اس سے رابطہ ہوا، اس نے ان کو مشورہ دیا کہ مسجد بنانا
میں وہاں آؤں گا اور آ کے جو کرنا ہے کروں گا میں. اس کے مشورے پہ انہوں نے منافقین نے مسجد بنائی تھی. تو اللہ نے وہی کہا کہ ایک مقصد اس مسجد کا کیا ہے, جو اللہ اور اس کے رسول کا مخالف ہے اسے پناہ دینے کے لیے. یہ برے مقاصد تھے اس مسجد کے پیچھے جو چھپائے ہوئے تھے وہ. اور اللہ نے کہا وَلَا يَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى. اے پیغمبر آپ کے سامنے یہ قسمیں کھا کھا کے کہیں گے کہ ہمارا ارادہ تو بہت اچھا ہے, ہماری نیتیں نیک ہیں. وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ جھوٹے ہیں یہ, کذاب ہیں یہ. اب انہوں نے درخواست کی تھی پیارے نبی سے, آئیے ہمارے مسجد میں دو رکعت نماز پڑھ دیجئے, کیونکہ ہم نے مسجد بنائی ہے موسم کے لیے, بارش کے لیے, سردی کے لیے, گرمی کے لیے, تو دو رکعت نماز پڑھ دیجئے. اس وقت پیارے نبی سفر پہ نکل رہے تھے. آپ نے کہا کہ سفر سے واپسی کے بعد میں تمہاری مسجد میں آؤں گا. پیارے نبی کو ان کی ان خفیہ ارادوں کا علم نہ تھا, تو آپ نے کہا میں سفر سے آنے کے بعد آ کے آؤں گا تمہاری مسجد. جب سفر سے لوٹے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور دو رکعت پڑھنے کا ارادہ کیا, آسمان سے فوراً وحی آ گئی, لا تقم فیہ ابدا. اے پیغمبر ہرگز ہرگز یہاں نماز نہ پڑھیں آپ, نہ جائیں آپ, نماز نہ پڑھیں آپ. لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ. ہاں آپ کی نماز تو اس مسجد میں ہونی چاہیے جس مسجد کی بنیاد روز اول سے تقوی پر رکھی گئی ہے. کون سی مسجد؟ بعض مفسرین نے کہا کہ مسجد قبا, اور بعض مفسرین نے کہا مسجد نبوی. یہ دونوں ہی قول صحیح ہیں, اس میں کوئی ٹکراؤ نہیں. مسجد قبا, مسجد نبوی, پیارے نبی سے کہا جا رہا ہے یہ دو مسجدیں آپ کی نماز کی حقدار ہیں, یہاں نماز پڑھیں آپ. آپ جانتے ہیں قبا, اسلامی تاریخ کی پہلی مسجد قبا, مسجد قبا. پیارے نبی مکہ سے ہجرت کر کے جب مدینہ آئے تو مدینہ سٹی میں داخل ہونے سے پہلے بنو عمر بن عوف کا قبیلہ آتا تھا, وہاں 14 دن قیام کیا آپ مدینہ میں داخل ہونے سے پہلے. 14 دن جب قیام کیے آپ نے وہاں مسجد کی بنیاد رکھی, اور وہی مسجد ہے مسجد قبا, اسلامی تاریخ کی پہلی مسجد. اور پھر جب آپ 14 دن کے قیام کے بعد وہاں سے نکل کے مدینہ آئے, مدینہ آنے کے بعد بھی پہلا کام آپ نے یہ کیا کہ مسجد بنائی آپ نے صحابہ کے ساتھ, صحابہ کو ساتھ لے کر. سب اینٹ اٹھا رہے تھے, پیارے نبی بھی صرف آرڈر دے کے بیٹھ نہیں گئے. لیڈر کا کام صرف آرڈر کرنا نہیں, کام کرنا ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کے ساتھ پتھر منتقل کر رہے, اینٹ منتقل کر رہے, اور آپ کی زبان مبارک پہ شعر ہے, اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ. اے اللہ زندگی تو حقیقت میں آخرت کی زندگی ہے, اس زندگی کی کیا حیثیت. فاغفر الانصار والمہاجرہ, تو میرے یہ انصاری صحابہ اور میرے یہ مہاجر صحابہ ان دونوں کے حق میں بخشش لکھ دے, انہیں معاف فرما دے. یہ شعر پڑھ رہے تھے اور اینٹ منتقل کر رہے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو کہا گیا کہ لمسجد اسس علی التقوی, وہ مسجد جس کی بنیاد تقوی پہ رکھی گئی یعنی مسجد قبا, مسجد نبوی, یہ زیادہ حق رکھتی ہے کہ یہاں آپ آئیں اور یہاں آ کر آپ نماز پڑھیں. جب یہ آیتیں نازل ہوئیں اور ان آیتوں نے منافقین کے اصلی چہرے کو بے نقاب کیا, اور ان کے جو حقیقی برے ارادے تھے وہ برے ارادے سامنے آئے, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی ایک جماعت کو روانہ کیا, اور وہ جو مسجد کے نام پہ جو عمارت انہوں نے بنائی تھی اس کو ڈھا دیا گیا, اس کو ڈھا دیا گیا. کیا سبق ہمارے لئے اور آپ کے لئے اس میں؟ سبق یہ ہے مسجد جب بھی بنے جہاں بھی بنے اللہ کے لئے بننا چاہیے مسجد, اخلاص کے ساتھ بننا چاہیے مسجد. مسجد کو لے کر ایسے ویسے ارادے, ہاں سوسائٹی اور سماج کو سامنے رکھے میں بولتا ہوں. مسجدیں بن رہی ہیں آج الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے, اور اس میں سے اکثر لوگ ہم سمجھتے ہیں انشاءاللہ مخلص ہیں, اکثر جگہ نیک ارادوں سے اخلاص کے ساتھ بن رہی ہیں الحمدللہ.
لیکن کہیں کہیں سوسائٹی کو دیکھتے ہیں سنتے ہیں معلوم ہوتا ہے کہیں کہیں یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے میں مسجد بن رہا ہوں میری نیت کیا ہے معلوم مسجد اگر میں بنا دوں گا میری زندگی کی گاڑی مست چلے گی مسجد بنا کے متولی بن جاؤں گا سیکریٹری بن جاؤں گا زندگی بھر کے لیے اجارہ داری چونکہ میں نے چندہ کیا میں نے بنایا میری زندگی چلے گی میرے بچوں کی زندگی چلے گی مسجد کے چندوں پر پورا گھر چلتا ہے مسجد کے چندے پر زندگی کی گاڑی چلتی ہے مسجد کا پیسہ نعوذ باللہ خود کھاتے ہیں اپنے بچوں کو کھلاتے ہیں بس اس کے سوا اور کچھ نہیں کہہ سکتے ہم ایسے لوگوں کو اللہ سے بہت ڈرنا چاہیے بہت ڈرنا چاہیے مسجد کا پیسہ اللہ کے گھر کا پیسہ ہم بنتے ہیں مسجد اسی نیت سے انا للہ ایک تو یہ ہوا آج مسجدیں بنتی ہیں میری انا کے لیے انا بولے سمجھتے ہیں ایگو ایگو میری انا کے لیے مجھے مسجد کے متولی سے اختلاف ہو گیا مسجد کے مینجمنٹ سے ذرا جھگڑا ہو گیا یا امام سے کچھ اختلاف ہو گیا محلے میں کوئی ضرورت نہیں ہے مسجد کی ماشاءاللہ مسجدیں فراخت ہیں ضرورت نہیں ہے لیکن محض چونکہ میرا جھگڑا یہ متولی سے ہو گیا یہ امام سے ہو گیا میں اپنی ڈیڑھ انچ کی مسجد ضد کر کے الگ سے بناتا ہوں یہ ہو رہا ہے سماج میں بعض جگہ مسجدیں بنتی ہیں بزنس کے لیے معاف کیجئے میں ایک لوٹ ڈالتا ہوں مسجد بن دوں گا تو گرا کھائے گا یہ نیت مسجدیں بن رہی ہیں سیاست کے لیے سیاسی اکھاڑا یہ سب کیا ہے یہ قیامت کی نشانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ قیامت سے پہلے مسجدوں کی حرمت پامال ہو جائے گی کہنے کو مسجدیں بنیں گی اور بہت شاندار بنیں گی عالی شان بنیں گی لیکن مسجد مسجد نہ رہے گی اسی کو حدیث میں کیا کہا گیا تشہید المساجد تشہید المساجد کا مطلب شاندار عمارتیں بنانا شاندار مسجدیں بنانا لیکن مسجد کا جو اصل کردار ہے اور مسجد بنانے کے جو اصل مقاصد ہیں وہ مفقود ہو جائیں گے عمارت تو بڑی شاندار بن رہی ہے قیامت کی نشانی قرار دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مسجدیں عالی شان بننے لگیں شاندار بننے لگیں تو سمجھو قیامت بہت قریب آ چکی ہے مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا ایک رات میں بلڈنگ کھڑا کر دی ایک مہینے چھ مہینے میں بلڈنگ کھڑا کر دی نماز نمازیوں میں اضافہ ہوا گیا مسجد کا جو رول ہونا چاہیے سوسائٹی اور سماج کی خدمت میں وہ سب ہو رہا ہے کچھ نہیں ہو رہا ہے جیسے میں بولا ہو رہا ہے تو کیا ہو رہا ہے میری زندگی کی گاڑی مست چل رہی ہے مسجد کی وجہ سے اللہ بچایا ایسے خیانتوں سے اور مسجدوں کے معاملے میں اس طرح کی فریب سے مسجدیں شاعر اللہ میں سے ہیں اللہ کے شاعر ہیں یہ سب اور اللہ کے شاعر کی آخری حد تک تعظیم ہونی چاہیے اس لئے یاد رکھیے کہ مسجد بنانا ہو یا مسجد چلانا ہو مسجد کی خدمت ہو اخلاص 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 میرا نام ہونا میری مشہور ہونا میری شہرت میرا دور میرا زمان نہیں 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 یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے رب العزت مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سبھی سننے والوں کو مساجد کے سلسلے میں خاص طور پر ان کی تعظیم کی جو تقاضے ہیں اللہ وہ سارے تقاضے پورے کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اللہم آمین وصل اللہ وسلم على خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین